لِمَا لَهُ يَتَزَكَّىٰ سيرت
जेके पांची समान जिंदा रा जीवन सही चो जेके फॉलो करे जो अपनाए जो अल्लाह रब्बुल आलमीन आके ने तुके हुक्म अता फरमाए जे जे बेचारा काम इकरे मुखे अने टॉपिक पर गुफ्तगु थी मिली अने टाइम की लिमिट के हिसाब से अमुक चीजों बयान करे जे जो को बाकी नहीं मिली हुई यो माने हासे वाइट हो के उसे निकाल जी गुफ्तगु जे बेचारा हकरी को चीजों अने जिक्र करी बैठे अजीदा मोहतरम जेडे रीते काल आज स्क्रीन पर चल रहा आ चुके हो से जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 63 साल जिंदगी इतनी लंबी है अने जिंदगी के तमाम पहलुओं के तमाम चीजें के मुख्तसर वक्त के विचारा अने नाकिसुल इल्म की हैसियत से तो रोशनी दा बिना की सको पर काल की चीज बयान की गई अने अना एक नई चीज आने सामने बयान कर रहा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत ने जिंदगी जे बिजारा आप जे अखलाक और किरदार जे बिजारा जिदा बी उमदा ने आला चीजों नजर अचे थी उनी बिजारा एकड़ी चीज आप जी जिंदगी अने आप जी सीरत जे बिजारा नुमाया तौर पे वासे तौर पे खुले तौर पे ये चीज नजर अचे थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी अने सीरत जे बिजारा वाइटी जी कोशिश ही करिया तो सिर्फ आके वाकयात न सुनाया बल्कि वाकयात के साथों साथ एड़ी चीजों अर्ज करिया एड़ी चीजों रखा कि जो को पांची मालूमात जिन जाना अर्जा होती है पांची दीनी जो को मालूमात है दीनी इल्म है जे जिन जाना अर्जा होती है बता होती है अने कीक सिखी करे अने पांची जिंदगी के कीक बेहतर करे या करे कीक ने कीक मां कोशिश करे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी तालीमात अने आप जी जिंदगी जे के फॉलो करे जो हुक्म अल्लाह ताला कुरान करीम जी में आता के देने तो हुजूर जी सीरत ने जिंदगी जी में जारा वायदे के पूरो करे नु वायदे के निभाए नु बड़ा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी जिंदगी जी में जारा केड़ी रीते बंद करे अच्छा अगर को दाखला आने खिदमत जी में जारा पेश करी दो से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी जिंदगी ने सीरत जी में जारा बने तो एको मर्तबा एको शख्स हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई तिजारत ने व्यापार करे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वटानी कोई चीज खरीदे फरोख्त के अने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेंज या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अने जगह मत रुका हूं जा बस हम करे नहीं करे अने रकम या पैसा खरी करे अने हेवर जो जहां के पुजा जाता हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वायदो फरमाए करो इन गार्ड ने कबूल करे गया ठीक है उस शख्स चेता जे आओ मुझे करे नहीं करे अने इन गार्ड के भूली में से मुझे मगज से बिजारा निकली हुई मुझे ध्यान से बिजारा निकली हुई जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आओ वायदो करे आयो या अने एड़ा त्रे दिन गुजरे में त्रे दिन के बाद उनकी गार्ड याद आवे के हुजूर से वायदो के उसे जा अचानक अने त्रे दिन थे छुपाए अरे उस शख्स बयान करिए ता जे आ वही करे अरे पाछो उन जगह मते जड़े पूजा दो उन ज महल ते पूजी करे अने जी नेरिया तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन जगह मते मौजूद है अने इसी करे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी पेशानी मते कोई पर पलक तो अचे कोई पर गुस्से या गजब की हालत ना है हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन शख्स के सिर्फ इतरो चेता जो तू मुके मशक्कत की वजह रखे अजीजान मोहतरम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बला त्रे दिन सुंदी उन शख्स को इंतजार बला पूरे ना करे क्यों के सिर्फ इतरे ना करे उम्मत मोहम्मद या के पांची कयामत के दिन सुंदी अचे वाले तुझी उम्मत के समझाए होते जे ऐ मुजा उम्मत थियो अगर चे चीज नडी हुई कुठिया अपना पड़ी सके से ते पैसा कुठिया अपने कम थी रियो पर मुके वायदे जी अहमियत अने वायदे जी कीमत समझाई हुई ते त्रे के सुदी अगर मुके उभी न पे ता हम उभी रहो जो से पर मुझे वायदे करना नी एकड़ो पण लफ्ज इटा होता एडी जी ते
جنگ بدر جو کو اسلام جی وڈی جنگ اور وڈی فتح تھی ہے جنگ بدر وڈی عظیم جنگ تھی ہے ان جنگ کے مجارا مذہب اسلام کی جو کو فائدہ تھے مذہب اسلام کے جو کو کامیابی ان کامرانی ان فتح ملی ان جی مثال پر تاریخ کے مجارا نتی ملے ان جو کو ان جا شہید ہیں ان کے اللہ تعالی وڈی فضیلت عطا کی جنگ تھا ہر ان جنگ کے مجارا وہ صحابی سبورا کہ جو کو ابھی تک تعداد تو 313 جانے جی جنگ بدر کے مجارا صحابی جی ان سامنے ہزار جانا لشکر کے ساتھ ہیں پھر کے پورو ساز و سامان کے ساتھ ہیں انہیں ہیڈا 313 جانا جہاں وٹے پورا سامان پڑھنے لڑائی جنگ جا نہ کھاتے پیتے جو سامان ہے ایڈی حالت سے مجھا رہا وہ صحابی سے بولا کہ کم سے تھوڑا بارہ نکری گیا جلے بارہ نکری گیا تو کفار مشرقین جو کو سامنے ہوا انہی کے جلے گرہ ہو گیا جلے کرے نے چیندان آنکے رجا نہ ہے آنکے اجازت نہ ہے کھولا کرے کہ جنگی نے آنکے چھڑے بنا سی آنکے رجا نہیں بنا سی تو آئیں امید ساتھ میں نہیں کرے نہ سانجی تھی کھلا لڑائی کری نہ جنگ کری نہ تلے وہ کوئی جانا صحابی سکولا چیندان جا آسان آنکے ساتھ لڑائی نہ جنگ نہ کری آسان آنسے اہد بھی دو کر وائٹو کری ہوتا جا ہم جنگ جے مجارا آنکے سامنے اچھی کرے انہیں لڑائی نہ کرے آنے وہ صحابی سکولا جلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی بارگاہ جی مجھے راچی کرے انہیں پھر جی ہوئی نبائیتوں انہیں اہد کے انہیں پورے نباقے کے کہ جو کو کفار جا امو کفار جو انہیں جلے گلو انہیں جی بارے جی مجھے راچی کرے انہیں بیان کے کرے قربان انہوں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی ان طالبات مطانی انہیں آپ جی سیرت مطانی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں بوئے صحابی سگورے کے فرمائیے تا جا آکے جنگ جی مجارا شریک تھے جی شامل تھے جی کوئی پر ضرورت ہے اتنے جا کرے جا آئیں انہی سے وائدوں کرے آیا ہے اگر دنیا بھی لیاز سے میرے جی مجارا جی تو جنگ نے جدار ایکڑی ایڑی چیز ہے کہ جے جی مجارا دھوکہ دھڑی کرے گے جی سامنے والے کے جڑے وہ ملکے جی مجارا بڑا جنگ تھی یا وہ علاقے جی مجارا یا وہ دشمنی جی مجارا جنگ تھی تو ہر طرح سے دھوکہ دھڑی کرے گے یہ عام دنیا کے اعتبار سے اصول ہے پر قربان ہو جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار پتے ان تیجے بجارا پر واجی جی پابندی جی تعلق سے کہ کفار نے مشرکین کے ساتھے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہی ہے کہ اگر کفار نے مشرکین کے ساتھے پر ائی جے کے نوائدوں کرے بدایو عہد کرے بدایو تو خود کے پر پورے پورے طور سے نبھائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہے جے کے فالو کرے جو اپنا ہے جو اللہ تعالیٰ خود ہو عزیزان محترم آجے نے مجھے نبی جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تا ہی رہے آپ کے اخلاق تا ہی رہا آپ کی زندگی تا ہی رہے اس مان کے آپ کی تعلیم سکھائی تھی کہ گھیر رہتے ہیں اگر جی کے لیے وائدوں کرے جو ان کے نبائے تب وہ بڑا مسلمانے سے پانجا اہے جانے وائدہ انہی سے پانچ گال بول ان جی بلا کتنی اہمیت ہوں گی ان جی بلا کتنی قدر و قیمت ہوں گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جی سیرت نے زندگی جی مجارا بے شمار نے داخلہ نے نمونہ موجود ہیں کہ اگر ان کے پڑھوں تو باقی تھی جی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بلا آپ جی ان تعلیمات میں خود کتنے حد سے عمل کر رہا ہوا اور عزیزان محترم اگر پانچ پریکٹیکل لائف کے پانچ کو دن نے رات گزاری ہوتا ان کے سامنے رکھو جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے فالو کرے جو اپنائے جو اللہ پاک حکم دینے ہیں اج پاں کن روش دے پاں کن رستے میں تھے کئی ایڑا پانچ افراد موجود ہیں کہ جو وہ ادار بھی نہیں کرے انہیں لوٹا نہ کہہ دے جاتی کئی ایڑا پانچ موجود ہیں دنیا نے دیا حالانکہ ادار بھی اور بھلائی کرے ادار بھی ان کا رحم کرے ادار بھی وائٹو وہ جو میڈی ڈی میں پڑھا ہے جو ہے پر خبر جنا ہے دکے مت دکا دکے مت دکا اج بڑا وائٹا خلافی تھی پی بڑا وائٹا خلافی تھی پی عزیزان محترم ای پانچ ہی روش نہ ہے ای پانچوں طریقوں نہ ہے کہ وائٹو کرے انہیں ان
امت کو جنو آج نے مجھے نبی جناب احمد مصطفی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہی پاک بتا رہی تھی آپ کی تعلیمات کا پاک ہی سبق دیتی کہ وعدے جا ان حد سودی پابند رو جا کہ گھیرے سے پر وعدہ کرے تو پورا کر دے اور آج پانچے حالت اور سچویشن اور کنڈیشن ہی ہے کہ کئی پانچے سگے بھائی سے پانچے خاندان والے سے پانچے اڑوس پڑوس والے سے پانچے بے دوست احباب سے کئی نہ جانے ایری خوشی کے مجھا رہا یا دیگر حالت ہی جی مجھا رہا بلا اینا کئی وعدہ کرے اٹھائیں جہاں کہنے پورو نہ کرے اگر وعدو پورو نہ کرے سگو تو پانچے دونوں کھپے کہ پاں وعدو نہ کرے عزیز دان محترم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نے زندگی جی مجانی پوائنٹ نے کو مدعا آنے خدمت جی مجارا پیش کے اسے انیا بے شمار یہ چیز ہوئی کہ جے جے بارے میں اللہ حکم دینے ہیں جہاں کہ حضور کی زندگی کی اپنا ہے آن جے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کو زندگی ہے آپ جو جو کو طریقے کار ہے آپ کی جو کو تعلیمات ہے ان کے اپنائے ہو کہ اللہ تعالیٰ خود جڑی ریتے کال جی خطاب جی مجارا عرض کے اسے جی تھوڑی وار جی مجارا پوری سیرت کا بیان نہ دی سکے آنے آجو آنے مجھو ہی کم ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی سیرت آپ جی زندگی آنے آپ جی دل چلے جا جنگی پر شب و روز آئی وہ کتابیں جی مجارا لکھے لائی علماء کرام جا بے شمار انٹرنیٹ متے سنی علماء کرام جا بیانات موجود ہیں حضور جی سیرت کے سنو سمجھو جے پانچا کردار کیڑا ہونا کھپے پانچا اخلاق کیڑا ہونا کھپے پانچا طور طریقہ کیڑا ہونا کھپے یہ باقی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی ہے عزیزان محترم کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نے زندگی کیا کو مختصر بیان کے وہاں کی زندگی کی جائے پیش کے اسے ہر ٹاپک نے سبجیکٹ نہ کرے جو کو شروع جی مجانا کے عرض کیوں سے جو قرآن کریم جی آخری پارے جی سورہ لیل جی وہ آیتوں آن جی خدمت جی مجانا تلاوت ہوئی ہوئی ہیں جے جی مجانا اللہ تعالیٰ فرمائے دو اللہ تعالیٰ کو فرمائے دو اللہ تعالیٰ فرمائے دو وَسَيُجَنَّبُ هَلْ أَتْقَى الَّذِي يُعْتِي مَا لَهُ يَتَزَكَّى اللہ تعالیٰ فرمائے دو جے جو خلاصوں نے نچوڑ بیان کرے اللہ تعالیٰ فرمائے تو کہ ان قریب اساں مری کنانی وڈے پریزگار کے ان دوزک جی آگ کنا بچائے گندا سی دور کرے گندا سی جو کو پنجے مال کے اللہ کی راہ میں خرچ کرے تو تاکہ وہ صاف ستھرا ہو جائے یہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم جی نجارہ فرمانے عزیزان محترم ان ترجمے سے انا پوری چیز نہ سمجھانی ہوگی اللہ تعالیٰ فرمائے تو جو منی کنانی وڈے پریزگار کے ان قریب جہنم کی آگ کنا بچائے کرے انہیں دور رکھی دیتا ہے جکی پر محدثین انہیں مفسرین ان جی تشریحات کیوں ان آیت جی کہ ان آیت جی مجانا اللہ تعالیٰ جو کو بیان کرے بھائی جی منی کنانی وڈو پریزگار منی کنانی ودار خوف خدا رکھنے وارو منی کنانی ودار اللہ جو درا رکھنے وارو ان سے مراد کے رہے جے جے بارے میں اللہ تعالیٰ فرمائے جو کو پر مفسرین گزرے آئیں منی جے نزدیک عید قول ہے جو ان سے مراد حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات بابر عزیزان محترم آپ جو ذکر کریں آپ جو تذکر کریں عام ان حکومت لازم و ضروری ہے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کے بلا پیر نہ توڑ کے آپ کی ذات وہ ہے کہ جے جے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے تا جو مجھے امت متے واجب ہے مجھے امت متے لازم و ضروری ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شکر ادا کرے بلا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیق اکبر سے بڑے مشہور معروف ہیں
بھلا آپ جو نالوں کو روح ہے آپ جی خاندانی آپ جی بنیادی چیزوں پالا کرے جاننو ضروری ہے انہیں تینجے مجارا پر جو کو بنیادی انہیں بیسک نظریہ آئی عقائد ان کے سمجھنو ضروری ہے عزیزان محترم آپ جو نالو یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جو نالو ابو بکر نہ ہے بلکہ آپ جو نالو عبداللہ عبداللہ انہیں ابو بکر یہ آپ جی بوڑک انہیں آپ جی پہچان صدیق اکبر یہ پن آپ جی اوڑک انہیں پہچان انہیں القابی آپ جی القاب جی مجارا عتیق انہیں صدیق انہیں ابو بکر آپ جی زندگی انہیں آپ جی سیرت جی تعلق سے موقع با موقع علماء کرام وٹانی تقابیر جی مجارا الگ الگ ٹاپک انہیں الگ الگ پہلو انہیں الگ الگ عنوان متے الگ الگ چیزوں ہی جی بارے جی مجارا پاس سنو پیا ہوا پر آپ کوشش ہی کریا تو کہ انہی جی زندگی جی مجارا واقعی کے صرف بیان نہ کریوں گا بلکہ واقعی مجانی انہی جی زندگی مجانی بلا کیک انہیں کیک پاکے کرو سمجھے جو ملے تو پاکے کرو سکھے جو ملے تو انہیں کرو ایک مجانی عبرت انہیں نصیب ملے تھی پانچی کرو اصلاح کیے تھی آپ کو کوشش کریں یقیناً آپ جا فضائل قرآن انہیں حدیث سے مجارا کئی مقام پتے آیا ہیں برکت نہ کرے چند چیزوں آپ پر عرض گزار کیا تو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی تعلق سے پہلے پانچ عقیدوں بھی ہونوں کھپے لازم انہیں ضروری ہے یہ نظریوں نے مانیتا ہونی کھپے جی تمام انبیاء کرام جے بعد تمام رسولان عظام جے بعد یعنی تمام نبی جے بعد منی کنامی افضل منی کنامی عالی منی کنامی اونچو اگر اللہ پاک کہتے مرتبہ انہیں رتبہ دینے ہیں تو وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی صاحب ہے یہ پانچوں نظریوں انہیں عقید و ہنوں کھپے نے کہا ہے وہ جو پانچ اہل سنت و جماعت جے مجارا شیعہ جو بنا اتنو فتنو گھر کر رہے ہوئے ایڑو اڑئی وائی جی لگی رہے ہوئے کہ جو کو پاس سوچے ایک نتا سکتا نیرو جگہ اڑئی لگے کہ لگنے کے پانی خبر پھنے پہ او جڑے پوری اڑئی کھائی ہوئی نے بس کرے نے پورو چھنے کرے خبر کوئی اڑئی کھائی ہوئی تو دھیان نہیں جا گوھر کری جا جب پان شہدائی کربلا جی محبت جی مجارا جمع چھوٹا تو ہیڑی چیزوں یعنی سکھی کرے نے ونیو پان جی ایمان جی بقا میں سلامتی ہوگی انشاءاللہ پانچوں ہی ایمان نے عقید ہوئے انہیں 1400 ساڑھا 1400 وری گزری چکا تمام امت جو ان متھی اجماع ہے تمام متفق ان گال متھی جو تمام انبیاء کرام نے رسولان عظام جے بعد میری کنان افضل نے آلہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترتیب پر ان جے بعد فاروق اعظم ہیں ان جے بعد حضرت عثمان غنی ان جے بعد مولا علی مشکل کشا یہ پانچوں اہل سنت و جماعت جو عقیدو ہے نظری ہو ہے مانیتا ہے کہ مت پانچوں ایمان ہونو کھپے ان پانچوں نظری ہو ان پانچ سوچ پوری کرنی ضروری ہے اگر ان کلامی تھوڑو پر آڈو آڈو تھیے کہ مٹانی سنو چاہے فون جے بجارا چاہے گھر جے بجارا چاہے دوست سے یا کدا پر سنو فوراً خدا آجی حیثیت پرمانے ان کے سمجھائے جی کوشش کرے ہو روکے جی کوشش کرے ہو اصلاح جی کوشش کرے ہو لگا اہل تشیع جو کو شیعہ ہوئی انہی جی مانیتا انہیں انہی جو نظری ہو اہل ہوئے یہ آن جو کو گار کرے رہے ہو یا ٹھوس کرے رہے ہو یا صرف اینج جے کے جو آسمان جی مدارہ گھولی ہو جلی ہوئی مجھے کم نہ ہے جے کے اپنا حوالو لے رہے ہو یا حوالو پیش کرے سکا شیعہ جو کوئی شیعہ جو بنے بیٹھے گری ہوئی انہیں جو ہی عقید والے نظری ہوا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی وصال کے بعد صحابہ نے جانی پتر ہے یہاں جو مومن ہوا پھر نہیں کہ کافر سمجھے گا دھیان دی جا حالت یہ ہے انہیں حضرت ابو بکر صدیق انہیں فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے برو بلو صرف نہ بلکہ کے بھاری بلو سکتے ہیں جو کو
جو خرے کر چوڑو سو سارا چوڑو سو ورے تھی ویا عقیدو ہی ہے جمری کنانی افضل نے آلا اللہ پاک کہے کہ مرتب اٹھنے انبیاء کرام کی بات ابو بکر ہے پن انہی جو نظریوں نے عقیدو ہی ہے جو حضرت علی انہیں تیجے بھی جانا اپنا اللہ کے چاہ جو ان میں جیڑی نیتے عرض کیوں سے جو گھنے گیٹے گری ہوئی کئی تا ایڑا آئی کہ جو کو دیگر انبیاء کرام کنا پن حضرت علی کے افضل بنی ہے ایڑا گانی قسم جائی انہیں کئی ایڑا پر دنیا میں موجود ہیں کہ جو کو حضور کنا انہیں اللہ کنا ودارے پر حضرت علی کے مقام دیئے تھا یہ آؤں یہ آسمان میں گار نہ تو کریا دنیا برد میں جارا ایڑا شیعہ موجود ہیں کہ جو کو انہیں کا عقائد انہیں نظریات قرآن انہیں حدیث میں بالکل خلاف ہیں انہیں جے کے لیے پاں پانچے ان نظریے انہیں عقیدے کے نصف بارے ہو نصف آنچے ہو تو یاد رکھ جا جو ہی فتنو ہے اور جو اٹھے ہی میں جی لگو ہے پرلا کرے کہ سوشل میڈیا متے کنٹرول نہ پاجو یوٹیوب متے بھی نہیں کرے انے پا کھپے دے نہیں تقریر سنو تا پا کے خبر نہ ہے کہ بلا بولے وارو سننی ہے یا بد مذہب ہے ان کی تقیداری رکھنی آنا نے بندہ ضروری ہے فتنے جو دور ہے پا کے خبر نہ ہے کہ سنے وارو مٹیو مٹیو گالی کرے وارو ایک ہو جاؤ تو کوئی چیز ہوا ہے بلا ان کو مقصد کرو ہے کن مسلک سے عزیزان محترم ان کی تکے داری رکھنی ذمہ داری رکھنی آنجو اور شروعیوں کی ضروری ہے کہ پانچ ایمان نہ ہو عزیز آل مامورا یہ عقیدوں اور نظریوں کی قرآن کے سامنے بیان کیوں سی اہل سنت والجماعت کے قرآن اور حدیث سے ثابت انہیں چودہ سو ساڑھا چودہ سو ورے کمو بیش تمام امت کی علمت اجماع انہیں اتفاق ہے جو بڑی صحابہ کرام جی ملانی حضرت ابو بکر صدیق بڑی کنا حفظل انہیں آلا یقیناً حضرت علی کی شان اور عظمت ہوا ہے کہ جگہوں کا تصور تک کر سکتے اور اگر مطلق فضیلت کی گال ہے تو حضرت ابو بکر صدیق کی اللہ پاک کا کافر ہے عزیز آل محترم ہی عقیدوں اور نظریوں کے جگہوں کو پاک سمجھ لوں ہمیں ان جو دھیان رکھوں کورو اہم انہیں ضروری ہے حلمت ودارے حمل و حمل و تھی ہو انہیں گھنے وقت ایڈا ناتیا اشار جی نجارا یا قوالین جی نجارا یا قوسانی جی نجارا یا وہاں کے چاہاں اتنے نہ کریں تو جو تاکہ آتے ہیں ان کے خبر ہے اتنے جا رہے ہیں جو ایڈا دما دم مست کلندر علیدہ پہلا نمبر ان طرح سے اشار بولا جائے گا کہ گنے اگر خیال نہ ہوئے نات جی میں جا رہا ہوں پاکے تو ہوں خیال نہ ہوئے قوالی وجہ پئی نات وجہ پئی یا قوسانی وجہ پئی کرو تو میں جو چوا جائے یاد رکھ جائے کہ نظریوں نے عقید ہوئے کھلا کہ نظریوں نے عقید ہو بدلے تو کرے جو مارو بدلے تو پا اللہ جس آپ کے وعدہ لا شریک ملی ہوتا ایمان کے عقید ہوئے دنیا جی میں جا رہا ایڑا موجود ہے کہ جو کو پتھر کے پر پوچھئے سورج کے پر پوچھئے تا چلے گی جو نظریوں نے عقید ہو الگ آئے تو پاکن الگ ہے تو عزیزان محترم ان چیزوں دھیان رکھنوں آتے ہیں لازم و ضروری ہے اور فتنے کے دور ہے خیر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جی ذات یقیناً اللہ تعالیٰ جی طرف سے پالا کرے نعمت ہے اگر آپ کی سجی زندگی نے سجی سیرت کے لے رہی تو آپ کی سجی زندگی جی لے جا رہا بلا کتنی خوبصورت چیز نظر آ جائیں کہ آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بے کمال نظر آ جائیں کہ آپ عشق رسول جی لے جا رہا آپ دوبیلا میں سرسار نظر آ جائیں کہ آپ عبادت جی لے جا رہا بلا کن خشوع نے خضوع کے مقام تھے ان پاک کے نظر اچھے تھا کدا بھائی خدا جو بجارا مکمل من جے گھر کے لکائن کے نظر اچھے تھا کدا آپ گھار جو بجارا بلا ان سب جے گند کے برداشت کری دے نظر اچھے تھا کدا آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی محبت جو بجارا بلا ڈوبیلا ان سرسار نظر اچھے تھا یہ آپ کی زندگی یعنی آپ کی سیرت جو بجارا پاکے گوشا کئی طرح کا گوشا جو کوئی سے پاکی نظر اچھے ہیں پر مکمل تھوڑے وقت جی مجارا پوری چیز کے بیان کے نوں تم نام ہوتی نہ ایک رو پانچو ان پن جواب پی ہوئی ہے تو وقت پر نوے کے کوئی چیز بیان کر سکتے ہیں ہنے جو کو آئے کلمہ آتی خدمت جی مجارا تلاوت کی ہے چاہے کہ اللہ تعالیٰ میری کلامی ودار پریزگار بیان کے ہیں جو میری کلامی وڈا پریزگار اللہ تعالیٰ بیان کے ہیں بلا انہی جی پریزگاری تو حال کرو انہیں جی خوف خدا جو ہاتھ ہو رہا ہے پرہیزگار جو مطلب یہ تو اللہ کا نا
گنجے والو اللہ جو خوف رکھے والو اللہ جو حکم دینے ان کے کرے والو اللہ جے کنانی منع کے ان کنانی بچے والو رکے والو ان کے چواز پریز گا انہیں اللہ تعالیٰ جے کے فرمائے جو میری کنانی وڑو پریز گار تو مطلب ہی تھی ہو جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جی ان امت جے بجارا میری کنانی وڑا اگر کوئی پریز گار ہی متقی ہی نیک ہی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کی کیڑی شان عطا فرمائے کہ آپ انا اسلام کے اندر داخل نہ تھے مذہب اسلام کی مجارہ نہ آیا ایمان نہ بھی نہیں آیا ان کنانی پہلا اللہ پاک آپ کی ایڑی شان نے عظمت عطا فرمائے جو سماج کی مجارہ سوسائٹی کی مجارہ با وقار عزت کے ساتھ آپ زندگی گزارے ان مکے جا چند معزز انہیں وڑا جو کو تاجر انہیں بجنس مین میں ہوا انہیں جی مجارہ آپ جو شمار تھی دو انہیں حتیٰ کہ آپ دور جاہلیت جی مجارہ انہیں اسلام جی مجارہ نہ آیا انتنا پہلا نہ کڑے بدکاری کی اوڑا تھیا انہیں نہ شراب پیتے کی اوڑا تھیا یہ اللہ پاک جی شان ہے جی اللہ پاک انہیں محبوب نہ کرے بلا کن رہتے ہیں انہیں کی چنے گنے رہتے انہیں تیان سودی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی بارگاہ میں خود بیان کریے تھا جیکڑو مرنبا انہی جا والد انہی کے بت خانے دی مجارہ کوٹھے گیا بڑا بت پیا ہوا والد انہی جا چیتا انہا اسلام کی پہلا جی گال ہے انہا حیران نبوت نائے جو تیکنا پہلا جی گال ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کریے تھا کہ مجھے باپا مجھے والد چیوں یہ مورتی بت پیو ہو اونچیاں جو ہی مانجو خدا ہے ترے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چاہتا جہاں اونچیوں سے جہاں بکیوں ہی ہیں مکے کھادو کھا رہے مکے کپڑے کی ضرورت ہے مکے کپڑا دے تو جواب ریٹن نے تڑے کو انکار کرے انہیں پتھر وجی کرے انہیں بھد چھڑی پہ ہو جے مکے انہیں جا والد کھارا تھے انہیں ایک ہی تھپڑ وجی چھڑے انہیں کوئی انہیں جا والد انہیں جی ماں ہوتے کوٹھے آیا یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنجی اہلیہ پنجی گھرواری یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا جو کو ماوت ہے مٹے کو چاہے آنے چون جے ہیڑی دیتے جے بھائی ترے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا والدہ جواب دیتا جے انہی کے انہی جی حالت مطے چھڑے دے اتنی لا کرے جے جڑے ہی پیدا تھے آوا جڑے ہی پیدا رشتہی ہوئی انہی جی تڑے آوالی آواز سوئی ہوئی جو کوئی غیب سے آواز دینے اور آواز دینے جو یا آمت اللہ علی التحقیق ابشری بالولد العتیق اسمہو فی السماء صدیق لمحمد صاحب و رفیق مطلب یہ ہے کہ اے اللہ جی سچی بندی اے اللہ جی سچی بندی خوشخبری ہوئے تو جے کرے اللہ پاک ایڑو نیک اولاد دینے ہیں کہ جے جو آسمان میں نام صدیق ہے ان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جو صاحب ہے رفیق عزیزان محترم ایڑی اونچی ذات ان بابرکت ذات جے جو اج ما ذکر خیر کرے رہا ہوں اعلی نے بولا کرے خوش قسمتی کی بات ہے عرض کرے رہے اسے جب آپ کے اللہ پاک کی شان میں عظمت پہلے ہی سے عطا کے ہیں آنے آپ کے بارے میں اللہ تعالیٰ جو کو بیان فرمائے جو میری کنانی بڑا پریزگار آپ کی زندگی ہے نصیرت جو بجارہ ملے تو جو ہکڑو مرتبہ آپ جو ہکڑو غلام آپ نہ کریں دودھ یا کھیر کھڑی کریں دنے پیش کے ادیو دنے توفو دنے جدے دودھ نے کھیر پیش کے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دودھ کے پیتو ان دودھ کے پی رہا تو تھوڑی بات جب جا رہا غلام کہتو کہ یا صدیق اکبر ہر وقت ہر مطلب آتا آئی پوچھا کرے ہو کہ یہ دودھ کیا نہیں آئے ہو یا یہ چیز کیا نہیں آئے ہو تو پرو بات تھی پرو حقیقت تھی اگر آئی اسان کے پوچھا نہ کیا وہ کہ پوچھا نہ کیا جی کھیر کیا نہیں آئے ہو ترے حضرت ابو بکر صدیق چہتا جا ہانے مکے چہتے جی کھیر کیا نہیں آئے ہو
اگر آن نائے پوچھے ہوئے تو ہاں نے تو اپنی پوچھا دو جب ان کے چو جی کھیر کیا نہیں آئے ہو تب غلام جواب کی بھی جانا چاہے تو جے اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ای دور جاہلیت جی میں جانا جنہیں آم اسلام قبول نکی ہو تنے جار پھوک کری دو اسے پاں پاں جی بولی میں جو تر دورہ تعویز کری دو اسے اسلام کا نہ پہلا مطلب کرو جو اسلام کا نہ پہلا پر جار پھوک ہوئی اسلام کا نہ پہلا جو کو ہوئی نہیں اج دی سن دی حلی ہے چیتے اوکے جو کو شیطانی اوراد پڑھی کرے شیطانی کلمات پڑھی کرے અને જુકો દમ તાવીસ કરે જે વિચાર આ ચેતા જે જે મારે જે વિચાર કામ પર આ કે ઇશારો કેવો છે જે જે વિચાર આ મુકો જા ગણે મતલબ ઈમાન તો ખતરો થી વિને તો ગુલામ ચેતો જે આમ દોરે જાહિલિયત જે વિચાર આ સમજાલા કરે આ કે જા તો જે દોરા તાવીસ કે હતે તો મતે મુ કે કમાની ઉજરત મળી ગઈ ઉંજી ઉજરત અડ મુ કે મળી ગઈ ઓન જે આમ ખીર ની કરે આ કે પેશ કરી سمجھ جا گال کے جو اڑے جی اجرت اڑے جی کمان حرام ہوئی جو کو کفریا شرکیا دم نے کلمات کیے شیطان جی جو کو مدد گنی ہے جادو کر رہی کیا اج پر موجود ہیں کہیں تو ان جی کمانی کرو ہے حرام ہے انا جڑے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بڑے امدار جی معلومات تھی ہوئی علم تھی ہو اپ فورن موج میں جانا اگری وجی کرے الٹی کرے بارا کٹی ہوئے دو انہیں اللہ جی مارکا میں دعا کیوں جہے مالک و مولا جو کو مجھے اختیار جی میں جا رہا ہوں آپ کرے گزرے اسے یعنی دودھ جو کو پیتو ہو الٹی کرے قیل کرے آنگری مجھے کرے میں بارا کٹی ہوئے دو جو کو مجھے اختیار میں ہو اے مولا اے کریم تو کہ معاف فرما عزیزان محترم بڑا اللہ جو خوف انہیں اللہ جو درا کترو کہ انجانے جی میں جا رہا او دودھ کے جو کو ناپاک نے حرام کمائی سے گنے جی میں جارا آئے ہو ان کی پیتوں تو فوراں کہے جی سورج جی میں جارا کٹی کرے بارہ کٹی ان اللہ جی بارگاہ میں سچی توبہ کرے عزیزان محترم ان میں جارا آنڈا کرے انہیں بھولا کرے پر اس سبق انہیں عبرت انہیں نصیحت ہے جب اج پاں جو کو پن اناج کیوں گا جو کو کھادو کی تو کیوں گا بلا جو کو کمانی کریوں گا ان مت کرے پا غور کریں کہ جو کو کن ذریعے سے اچھے تھی حلال آئے کو نہ تلا پاکیزہ آئے کہ نہ آئے شریعت مطہرہ ان سے بجانا کرو حکم دینے ہیں اج عام طور سے الا ما شاء اللہ جے کہ اللہ بچائے وہ بچے نہ کا موجودہ دور سے بجانا وہ فتنہ بھرتا آئیں وہ چیزوں موجود ہیں کہ ناکلات اگنانتا کی وجہ سے کلات جہالت کی وجہ سے مال حرام مال ناپاک پاوٹے اچھی تو رہے تو انہیں پاں ان کے کھیوں پیا انہیں زندگی گزاری پیا عزیزان محترم پاں جو یہ طریقہ نہ ہے کہ پاں حرام مال کی طلب کریں حرام مال کی کمائیوں یاد رکھ جا جو کو مقدر چلی جانا آئے پاجے وہ ملی کرے دو تو حلال ریتے کوشش کریں وہ پاجو کم ہے کن پر ریتے بام اتھے یہ ضروری ہے کہ رزق حلال کے کمائیوں پاک ان حلال رزق کے کمائیوں ان جی بھی آن کے صورت ان کنڈیشن بتا لی جو حیوت جو ہر ایک مارو پھر جی جو کو آمدنی جو ذریعہ ہے امت غور کرے جو مذہب اسلام ان بارے جی میں جانا جو کو پاہاں کمائی کرنے تو جن پر ذریعے سے چاہے دکان پہ گئی نے چاہے ویپار کرے نے چاہے کھیتی باڑی کرے نے چاہے کاسائی جو کم کرے نے چاہے تو وان جی بجارہ بھی نہیں کرے چاہے تو دیواری جن کے چونتا پاہوٹے سیر کرے نے القرض جن پر ذریعے سے اچھے تو بلا ایڈو دا نہ ہے جو کوئی ایڈی داخل چیز تھی ہوئی تھی جیسے پانچی کمائی ناپاک نے حرام تھی ہوئی تھی نیرو اگلی دا کمائی ہے جو کہیں جی چورے کرے گا نہیں ہمیں کمائی نہیں کہیں جو مال دبائے گنن رشوت گننی ویاج گننی ایتا جو کو حرام ہے پہ گنے وقت گنے ایڈی حالت ہوئی صورت ہوئی جو پانچی اگنانتا جی وجہ سے مال اگرچے وہ رستوں نے طریقوں حلال نے پاک وجہ سے وہ ناجائز انہیں حرام تھی
جی مثال اکڑی دیا ہاں جی سینے جی بجانا ڈال گئے بھلے کہ نو فرض کرے کہ نو جی ہکڑو مارو نوکری کرے نوکری جو جو کو نکی تھیو بھی تھیو جو صبح جو اٹھ بڑھا کرے انہیں سانچی جو چار ہو گئے سوندی آن ٹائم جو بدے رکھو کو موٹا نہیں کہیں کب گنا سے اٹھ بھی کرے انہیں چار سوندی جو ٹائم جو کو نکی تھیو کم جو کوئی متعین نہ چیز اتنو ٹائم جو آؤ بدے لو آنے انہیں موٹا جترو پڑھائی کم گنا ان ٹائم جہاں پیسہ آگا کرنے اتنی صورت ہی بنے تھی یا اتنی صورت ہی بنے تھی جہاں نکی کرے جہاں اتنو کم کری دو ان جو بڑھ صورت وہی جدا نوکری کرے جی یا تا وقت جا کے پیسہ ملتا یا کم جا پیسہ ملتا تا اگر وقت جا کے اٹھ تھی چار جو پگار منے انہوں 2000 روپیہ آئے انہیں ان ٹائم جو جو کو نکی تھی وہ اتکلا جو کو مزدور ہے یہ آدھا آورا نکی بھی نہیں تھی پھر اکڑو تا میں تجھ پیسہ پانے لگا رہے دیکھ رہے انہوں میں شامل ہوئے تو سینا گنے وقت ایڈی کمپنی ہے جی میں جارا نوکری ہوئے جی دا صحیح بھی آدھا کرے رہے جی انہیں پاونی ہو جنا اگر چھے نوکری ہے اگر چھے حلال ہے پر ان ٹائم جا جو کو کمپنی باقی پیسہ دے تھی ان تے نکو گا سی حاضری ڈڈنی آنے او اکڑے نیچی جو کو رقم باونے آوئی نو ناپاک انے حرام ہے پر اللہ کرے کہ جو کو چیز پاک گئی نہیں ہے پاک کے رقم ہے یہ بھی اگلی آکے خدا آرانہ دیتا عزیزان محترم آنے آئی آنے آپ محمد سے لازم ہے جب پاں گوھر فکر کریں جب پاں جی جو کو آمدنی جو ذریعہ آئے تن ہی سے آئے شریعت متحرہ کے بارے جے مجھا رہا بلا پاں کے پرو رہنمائی کرے تھی پرو رستو بتا رہے تو انہیں رہتے اپنائے کرے ہمیں پاں پاں جی ان کمائی کے پاک کرے یاد رکھ جا تو جیڑو پچ ہوئے اینو پاک تھیے جیڑو پچ ہوئے اینو پاک تھیے دنیا جو ہی اصول ہے جو دنیا جے مجھا رہا کوئی بلا بجا پوکے مصری پوکے کرے انہیں ہی امید رکھے نہ خائدیو گھٹوں سے تو ان کی بے وقوفی نہ سمجھیا نہ اکلی ہے نموری پوکے انہیں نیچاری کی بجا نہ کرتا تو ان کی نہ اکلی ہے ایڈی لیتے یاد رکھ جا جب اگر جی کے نہیں آن جی انہیں مجھے کمائی باق نہ ہے حلال نہ ہے تو ان کی اولاد مجھے پر اثر جی نہیں نا باپ انہیں حرام کمائی جڑے اولاد کے گھر آئندا سی تو اولاد پن ایڑا کم کری دی کہ جو کو جہنم پر آئی ہوا عزیزان محترم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جو ذکر خیر حلی رہی ہوا ہے آپ جے تقویٰ جی گال حلی رہی ہے آپ جی پریزگاری جی گال حلی رہی ہے ان میں جانی جڑے پاں حاضر آیا ہوں جمع تھیان ہوں تو کم از کم ہکڑی عبرت نے ہکڑی نصیب یعنی کھڑی ہوں جو پاں پاں جی کمائی کے پاں کا نقدر کرنے کوئی پہلو نہ چاہیے جو کن پر ذریعے سے پانچی کمائی جی بجارہ کھوٹ یا کمی اچھی ہونے انہیں اون اولاد کے کھارائیوں انہیں کوئی اولاد نہ فرمان کیے انہیں اون جی سامنے جنہیں پاکی چڑی کرے نہ اچھی عزیزان محترم اللہ رب العالمین جی بارگاہ جی بجارہ دعا کریں جو ہے مولا کریم جو کو پر گفتگو تھی مولا علم اگر کو اٹھا کر لفظی یا معنی بھی مولا غلطی تھی مولا معاف فرمائے استغفر اللہ ربی فی کل ذنب واتوب الیہ اے مولا کریم جو کو پر کو تو تیری اسا تمام کے اخلاص و استقامت کے ساتھ مولا قبول کرے اے تجھے عمل کرے توفیق عطا فرمائے مولا اس کے حلال میں اسا کے برکت عطا فرمائے مولا اسا کے مال حرام کنا تو زمانہ فرمائے مولا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے فیضان سے اسا کے مالا مال فرمائے اسا کی زندگی ایمان والی عافیت والی سکون والی چین والی گزرے مولا کریم توفیق رفیق عطا فرمائے وما علینا من البلاء واخر دعوانا ان الحمد لله